الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. وتقول أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها كما أخرجه البخاري في الصحيح: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. محترم خواتین و حضرات، رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے اور تقریباً دو عشرے اس کے پورے ہونے والے ہیں. ایک کا دن میں اس مہینے کا آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے. اللہ تعالی نے ہمیں اس دنیا میں صرف ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، اور وہ مقصد یہ ہے کہ میرے بندے اس دنیا میں میرا بندہ بن کر رہے، ان کے ہر عمل سے بندگی مترشح ہو، ان کا ہر عمل یہ بتائے کہ اے اللہ، ہم آپ کے بندے ہیں اور آپ ہمارے آقا ہیں. سارے دین کا خلاصہ یہی ہے کہ اللہ یہ چاہتے ہیں کہ بندہ اس دنیا کے اندر بندہ بن کر رہے. اور اللہ تعالی نے اس دنیا میں ساری کامیابی کا مدار اسی بندگی پہ رکھا ہے. زندگی آمد برائے بندگی، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. جس کی زندگی میں بندگی نہیں ہے، اللہ کی عبادت نہیں ہے، اللہ کی اطاعت نہیں ہے، اللہ کی غلامی کا طوق جو ہم نے اپنے گلے میں ڈالا ہے اس کا اظہار نہیں ہے، تو اس دنیا میں بھی اس کو شرمندہ اور رسوا ہونا پڑے گا، اور آخرت میں بھی اس کے مقدر میں رسوائی ہے. اب ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم تن من دھن سے ہر وقت اللہ کی عبادت میں لگے رہے، کیونکہ صرف اسی کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان اور جنات کو میں نے صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ چونکہ ہمارے خالق ہیں،
اس لیے ہماری فطرت سے خوب واقف ہے، ہماری کمزوریوں سے اللہ تعالیٰ خوب واقف ہے. اس لیے اللہ کو پتا تھا کہ جیسا رجوع ان بندوں کو میری طرف کرنا چاہیے اور جیسا تعلق میری ذات کے ساتھ قائم کرنا چاہیے، اور جس طرح میرے سامنے ہر وقت بندگی کا اظہار کرنا چاہیے، میرے بندے اس طرح نہیں کر پائیں گے. اس لیے اللہ تعالی موقع دیتے ہیں بندوں کو کہ 11 مہینے تم نے دنیا کے کمانے میں، دنیا حاصل کرنے میں، دنیا کے مزے لوٹنے میں خرچ کر دیے، کم از کم یہ 1 مہینہ ایسا ہے کہ اس میں تم مکمل طور پر اپنے کو میری بندگی کے لیے فارغ کر دو. چنانچہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور اللہ تعالیٰ کی برکتیں اس مہینے میں خوب برستی ہے ایمان والوں کے اوپر، اور اس میں اعمال کی اللہ نے ویلیو کو بڑھا دیا، اور اس پورے مہینے کو عبادت کا ایک سیزن بنا دیا. لیکن اس کے باوجود جیسا ہمیں اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، اس مہینے کے اندر ہم اس طرح نہیں کر پاتے. ہماری یہ کمزوری بھی اللہ کو معلوم ہے کہ میرے یہ بندے ایسے ہیں جو 1 مہینے کی بھی قدر نہیں کر پائے. تو اللہ تعالیٰ تو بڑے کریم ہیں، بڑے رحیم ہیں، بڑے داتا ہیں. اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے محروم نہ رہیں. اللہ تعالیٰ نے چنانچہ فرمایا کہ چلو، اگر تم نے رمضان کا پہلا عشرہ ضائع کر دیا، رمضان کا دوسرا عشرہ بھی ضائع کر دیا، تو ابھی ایک جو آخری عشرہ ہے کم از کم اس کو تم وصول کر لو. اس آخری عشرے میں اپنی تمام غیر ضروری دنیاوی مشغولیات کو بالائے طاق رکھ کر تم جتنا ہو سکے میری طرف متوجہ ہو، اپنے کو میری بندگی کے لیے، میری عبادت کے لیے، میری اطاعت کے لیے فارغ کرو. کیونکہ یہ جو آخری عشرہ ہے، یہ پورے عشرے کا نچوڑ ہے، پورے عشرے کا اتر ہے. اگر ہم سے پہلے 2 عشرے ضائع ہو گئے تو ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، ایک چانس ابھی اور اللہ ہمیں دے رہے ہیں کہ آخری عشرہ بھی اگر ہم نے وصول کر لیا، اور جیسی اللہ کی عبادت کرنی چاہیے اور جتنا اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، ہم اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے تو بھی ہمارا بیڑا پار ہے. اب یہ عشرہ جو ہے، آنے والا جو رمضان کا آخری عشرہ ہے، یہ بڑا مبارک عشرہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے کا بڑا اہتمام فرماتے تھے، اور سلف صالحین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں پورا عشرہ عبادت کے لیے فارغ کر لیتے ہیں. بخاری شریف کی روایت ہے، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ جب رمضان کا آخر عشرہ شروع ہو جاتا تو آپ اپنا لنگوٹ کس لیتے، یعنی عبادت کے لیے آپ مستعد ہو جاتے، اور اپنے گھر والوں کو آپ اٹھا دیتے کہ یہ راتیں سونے کی نہیں ہیں. تہجد میں گھر والوں کو اٹھانے کا تو آپ کا 12 مہینے کا معمول تھا، لیکن رمضان کا جب آخر عشرہ آتا تھا تو آپ فرماتے تھے کہ اب یہ راتیں بستروں پہ جانے کی نہیں ہیں، پوری رات اللہ کی عبادت کرنے کی ہے.
اور آپ پوری رات جو ہے وہ احیا لیلہ اپنی پوری رات کو عبادت کے ذریعے زندہ فرماتے ہیں. اس عشرے میں اور اس عشرے کی خاص طور پر مبارک راتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کا کیسا اہتمام فرماتے تھے اس کا کچھ اندازہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اس مقولے سے ہوتا ہے. فرماتی ہے کہ مجھے یاد نہیں کہ رمضان کے آخر عشرے کے علاوہ سال کی کسی رات میں آپ نے ایک رات کے اندر پورا قرآن ختم کیا. پورے سال کی یہ 10 مبارک راتیں ہیں جن میں ایک رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورا قرآن ختم فرماتے تھے. ام المومنین فرماتی ہے ان 10 راتوں کے علاوہ پورے سال کسی اور رات کے بارے میں مجھے کم از کم یاد نہیں. اور اسی طرح فرمایا کہ مجھے یاد نہیں کہ ان راتوں کے علاوہ رمضان کے آخر عشرے کی راتوں کے علاوہ سال کی کوئی رات آپ پوری عبادت میں گزارتے ہو. کیونکہ عام دنوں میں آپ رات میں سوتے بھی تھے اور عبادت بھی کرتے تھے, لیکن آخر عشرہ جب رمضان کا آتا تھا تو آپ شد دمی ازارہ ہو اپنی کمر کس لیتے تھے اور پوری رات اللہ کی عبادت کے اندر گزار دیتے ہیں. یہ کون گزار رہا ہے؟ جس کے نامہ اعمال میں کوئی گناہ نہیں ہے, جس کے دامن پہ کسی گناہ کا کوئی دھبا نہیں ہے, جو معصوم ہے, دھلا دھلایا ہے, جو اللہ کا سب سے محبوب اور سب سے چہیتا ہے, جب وہ اس ضرورت کو محسوس کر رہا ہے تو پورا عشرہ اور اس عشرے کی مکمل راتیں اللہ کی عبادت میں گزار رہا ہے, تو اب اندازہ لگائیے کہ ہم لوگوں کو کتنی محنت کرنی چاہیے جن کے نامہ اعمال سیاہ کارناموں سے بھرے ہوئے ہیں, جن کے دامن گناہوں سے داغدار ہیں, جن کی عبادت ایسی ناقص ہے کہ ایک عبادت کے بارے میں بھی یقین نہیں ہے کہ یہ اللہ کے یہاں قبول ہو. اندازہ لگائیے ہمیں پھر کتنی محنت کرنی چاہیے. لیکن افسوس, صد افسوس کہ رمضان کا آخر عشرہ بھی ہماری سستی اور لاپرواہی پہ گزر گیا. اور خاص طور پر دو کام ایسے ہیں جو ہم اس عشرے میں بھی نہیں چھوڑتے ہیں, جس کی وجہ سے اس مبارک عشرہ, یہ مبارک عشرہ ہم سے ضائع ہو جائے. نمبر ایک موبائل کا استعمال, اور نمبر دو بازاروں کی آمد و رفت. ہم لوگوں کو چاہیے کہ کم از کم 10 دن کے لیے تو موبائل کو بالکل ہم بند کر دیں, سوئچ آف, یا بالکل ضرورت کے لیے استعمال کریں. اور بازاروں کے جو آمد و رفت ہے ہم اس کو محدود کریں. میں نے بتایا تھا کہ سلف صالحین کا معمول تھا کہ عید کی پوری تیاری وہ رمضان سے پہلے کر لیتے تھے, تاکہ عید کی تیاری کے نام پر شیطان کو ہمیں بار بار بازار لے جانے کا موقع نہ ملے. ایک ایک بچے کی جوتی, ایک ایک بچی کی چوڑی, کسی کا کرتا, کسی کا پاجامہ, اس کے عنوان سے ہم ان مبارک راتوں کو بازاروں میں ضائع کر دیتے ہیں. حالانکہ یہ راتیں تو مصلی کے اوپر گزارنے کی راتیں ہیں. ان راتوں میں تو بازار کی طرف ہمارا ذہن بھی نہیں جانا چاہیے. تو کم از کم اگر ہم نے رمضان سے پہلے عید کی تیاری نہیں کی تو آخر عشرہ آنے سے پہلے پہلے ابھی ہمارے پاس ایک دو دن ہیں, ہم عید کی تیاری کو فائنل کر دیں, تاکہ ہم
अखीर आश्रय में कम से कम बाजारों में जाने से बच जाए। हमारे लिए आजमाइश एक ये होती है कि दुनिया वाले आखिर अशरे में ऑफर लगाते हैं, तंजीलात आती है, तो हम ये चाहते हैं कि हम उस ऑफर से ज्यादा फायदा उठाएं। तो मेरे दोस्तों और भाइयों, याद रखिए दुनिया वालों की इस ऑफर से हमारा क्या फायदा होगा। दुनिया की चंद दिन की जिंदगी बनेगी, लेकिन अल्लाह की जो ऑफर है इस महीने में आखिर अशरे में, इस ऑफर से अगर हमने फायदा उठा लिया तो हमारी वो जिंदगी बनेगी जो आखिरत की हमेशा हमेशा की जिंदगी है। लिहाजा जिस तरह हमने रमजान के आने से पहले ये सोचा था कि हम रमजान की प्लानिंग करेंगे ताकि हमारा वक्त जाया ना हो, अब एक मरहला और आ रहा है कि आखिर अशरे से पहले भी हम प्लानिंग करें कि आखिर अशरे को हमें किस तरह कामयाब गुजारना है, और ज्यादा से ज्यादा वक्त ये कोशिश करनी है कि हम मस्जिदों में और मुसल्लों पे इस अशरे को गुजारें। और जब जरूरियात हो, बहरहाल इंसानी जरूरियात होती है, तो तमाम हम जरूरियात को जमा करके एक साथ जाएं और कम से कम वक्त में अपनी जरूरत पूरी करके बाजार से वापस आ जाएं। इस अशरे की कई खसूसियात है। एक खसूसियत है इस अशरे का एहतिकाफ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के अखीर अशरे का एहतिकाफ बहुत एहतिमाम के साथ फरमाते थे। यहां तक के इमाम जोहरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अजबन लिल मुस्लिमीन, कि मुझे मुसलमानों पे ताज्जुब होता है कि रमजान के अखीर अशरे के एहतिकाफ का कोई एहतिमाम नहीं करते। पूरा एक बड़ा घराना है, 10-12-15 लोग हैं, उनमें एक भी एहतिकाफ में नहीं बैठा, किसी को फिक्र ही नहीं। हालांकि अखीर अशरे का एहतिकाफ ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी सुन्नत है कि मदीने मुनव्वरा आने के बाद से लेकर वफात तक एक साल भी आपने अखीर अशरे का एहतिकाफ नहीं छोड़ा। पाबंदी के साथ आपने अखीर अशरे का एहतिकाफ फरमाया। हालांकि बहुत से काम जो आपको पसंद थे, मगर आप कभी कभी उसका नागा कर देते थे ताकि उम्मत के ऊपर वाजिब ना हो जाए, लेकिन ये ऐसा अमल है कि आपने मदीने आने के बाद से लेके वफात तक एक साल भी रमजान के अखीर अशरे का एहतिकाफ नहीं छोड़ा। तो जिस अमल का अल्लाह के रसूल ने इतना एहतिमाम किया हो, आज उम्मत को उस अमल की परवाह ही नहीं। हम अगर गौर करें तो 5% भी नहीं, बल्कि 3% भी मुसलमान जो है इस अशरे में एहतिकाफ नहीं करते। लिहाजा हम सबको चाहिए कि हम इसका एहतिमाम करें, इसकी कोशिश करें। अगर हमारे सामने कुछ रुकावटें हैं, कुछ मसाइल हैं, तो हम अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह तो हमारी रुकावटों को दूर करके हमारे लिए अखीर अशरे के एहतिकाफ को आसान बना दे, हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। और जो भी अखीर अशरे का एहतिकाफ कर सकता हो वो जरूर अखीर अशरे का एहतिकाफ करे। एतिकाफ की 3 किस्में हैं। एक है एक है नफिल एतिकाफ, ये तो कभी भी आप कर सकते हैं और जितनी देर के लिए जी चाहे कर सकते हैं। जब भी मस्जिद में दाखिल हो, नवाइतुल एतिकाफ मादुमतु फिल मस्जिद, जितनी देर मस्जिद में हूं मैं एतिकाफ की नियत करता हूँ। आधा घंटा, पौन घंटा, एक घंटा, जितना भी आप गुजारेंगे वो नफिल एतिकाफ होगा। और दूसरा है एतिकाफ मसनून। एतिकाफ मसनून ये रमजान के अखीर अशरे का एतिकाफ है।
اور تیسری قسم ہے اعتکاف واجب. اعتکاف واجب کہتے ہیں نظر کا اعتکاف. کسی نے نظر مانی کہ اے اللہ اگر میرا فلاں کام ہو گیا تو میں 10 دن کا اعتکاف کروں گا, اور اس کا وہ کام ہو گیا تو اب 10 دن کا اعتکاف اس کے اوپر واجب ہو گیا. یہاں یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ نفل اعتکاف کے لیے روزہ شرط نہیں ہے. ظاہر نفل اعتکاف تو آدھے گھنٹے کا بھی ہو سکتا ہے, 15 منٹ کا بھی ہو سکتا ہے, لیکن اعتکاف مسنون جو رمضان کے آخر اشرے کا اعتکاف ہے, اور اعتکاف واجب جو نظر کا اعتکاف ہے, اس میں روزہ شرط ہے. لہذا روزے کے ساتھ یہ اعتکاف کیا جائے گا. مرد حضرات تو مسجد میں کریں گے. قرآن کہتا ہے وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ, اور عورتیں جو ہیں یہ اپنے گھر کے کسی کمرے میں کوئی گوشہ متعین کر لیں, وہاں پر پردہ وغیرہ ڈال کے ایک گوشہ تنہائی بنا لیں, اور وہاں پر وہ رہ کر اللہ کی عبادت میں مشغول ہو, اور اسی جگہ وہ آرام کریں, اسی جگہ وہ نمازیں وغیرہ پڑھیں. البتہ اپنی ضروریات کے لیے حمام وغیرہ آنا جانا ہو تو اس کے لیے وہ آنا جانا کر سکتی ہے. اور دوسری خصوصیت ہے اس عشرے کی, وہ شب قدر ہے. شب قدر یہ ایک بہت مبارک رات ہے. قرآن پاک کے اندر اللہ تعالی نے شب قدر کی فضیلت میں پوری ایک سورت نازل فرمائی جس کا نام ہی سورت القدر ہے, جو میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. اور سورت الدخان کی جو ابتدائی آیتیں ہیں حامیم والکتاب المبین اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ اِنَّا كُنَّا مُنذِرِينَ فِيهَا يُفْرَقُ كُلُّ أَمْرٍ حَكِيمٍ أَمْرًا مِنْ عِنْدِنَا اِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. راجِ تفسیر کے مطابق یہ آیتیں بھی شب قدر کے بارے میں. شب قدر کے بارے میں ایک بات تو یہ بتائی گئی کہ شب قدر میں قرآن نازل ہوا. قرآن کا نزول 2 مرتبہ ہوا. ایک مرتبہ ہوا لوحِ محفوظ سے آسمانِ دنیا پر. یہ نزول تو پورا قرآن ایک مرتبہ نازل ہوا. ایک موقع پہ اللہ نے فرمایا تھا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. رمضان کا یہ مہینہ ایسا مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. تو رمضان کے مہینے میں قرآن لوح محفوظ سے آسمان دنیا پہ جو نازل ہوا وہ رمضان کی کس رات میں؟ شب قدر. اور دوسرا جو نزول ہے پھر آسمان دنیا سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر 23 سالہ دور نبوت میں وقفے وقفے سے یہ قرآن نازل ہوا. اور دوسری خصوصیت یہ ہے کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ کے فرشتے بہت بڑی تعداد میں نازل ہوتے ہیں. تنزل الملائکۃ والروح. اور ان فرشتوں کے ساتھ ساتھ فرشتوں کے جو سردار ہیں جبریل امین بھی نزول فرماتے ہیں. اور اس رات کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اس رات میں تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں. بندوں کے بارے میں پورے سال کے فیصلے اس رات میں کیے جاتے ہیں.
فيها يفرق كل أمر حكيم. اور اس رات کی فضیلت یہ بیان کی گئی کہ لیلت القدر خیر من الف شهر، ایک ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. ایک ہزار مہینے کو اگر ہم 12 مہینے کا ایک سال ہوتا ہے اس حساب سے اگر تقسیم کریں تو یہ 83 سال 4 مہینے بنتے ہیں. تو یہ اتنی مبارک رات ہے کہ اس رات میں اگر کسی نے اللہ کی عبادت کر لی تو گویا کہ 83 سال 4 مہینے صبح شام اللہ کی عبادت کا جو اجر و ثواب ہے اس ایک رات کی عبادت پر وہ اجر و ثواب بندے کو ملے گا، اور اس کے برابر نہیں بلکہ اس سے زیادہ ملے گا. کیونکہ قرآن نے کیا کہا، خیر من الف شهر، کہ یہ رات 1000 مہینوں کے برابر نہیں ہے بلکہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے. کتنی بہتر ہے؟ 1000 مہینوں سے کتنا زیادہ اجر و ثواب ملے گا یہ اللہ ہی جانتا ہے. کیونکہ خیرون کا لفظ جو استعمال ہوتا ہے یہ معمولی فرق کے لیے استعمال نہیں ہوتا. جہاں اچھا خاصا فرق ہوتا ہے قابل ذکر، وہاں خیرون کا لفظ استعمال ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ سلف صالحین کہ یہاں شب قدر کو تلاش کرنے اور اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کا خاص اہتمام پایا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے شب قدر متعین طور پر بتا دی تھی کہ کس رات میں ہے، اور آپ صحابہ کو بتانے کے لیے تشریف لا رہے تھے، راستے میں دیکھا دو آدمی جھگڑا کر رہے ہیں. اب ان کا جھگڑا ختم کرانے میں جب آپ مشغول ہوئے تو اس دوران آپ بھول گئے کہ وہ متعین طور پر کون سی رات تھی. چنانچہ آپ جب صحابہ کے پاس تشریف لائے آپ نے فرمایا کہ شب قدر تو مجھے بتائی گئی تھی مگر دو آدمیوں کے جھگڑے کی وجہ سے پھر مجھے بھلا دیا گیا. یہ جو اللہ نے بھلایا ہے اس میں بھی اللہ کی بڑی حکمت ہے، اور بندوں کے لیے اس میں بڑی خیرخواہی ہے. اور پھر فرمایا آپ نے کہ لہذا اب شب قدر کو آخر عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو. اب تاک راتیں کون سی ہیں؟ 21ویں شب، 23ویں شب، 25ویں شب، 27ویں شب اور 29ویں شب. علماء کرام میں سے بعض یہ فرماتے ہیں کہ یہ شب قدر ان راتوں میں منتقل ہوتی رہتی ہے، کبھی کسی رات میں کبھی کسی رات میں. یہاں پر رک کر ہمیں ایک غلط فہمی بھی دور کر لینی چاہیے. ہمارے بہت سے مسلمان بھائی 27ویں شب کو شب قدر متعین طور پر سمجھتے ہیں. 27ویں شب کا نام ہی انہوں نے شب قدر رکھ دیا ہے کہ آج شب قدر ہے. ظاہر ہے کہ 27ویں شب بھی آخر عشرے کی تاک رات ہے، اس میں شب قدر کا احتمال ہے اور سب سے زیادہ احتمال ہے، لیکن متعین سمجھنا یہ غلط ہے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کے پاس وحی نازل ہوتی ہے، جن کے اوپر قرآن نازل ہوتا ہے، جب ان کو نہیں معلوم تو آج 1400 سال کے بعد ہمیں کیسے معلوم ہو گیا کہ 27ویں شب ہی شب قدر ہے. لہذا متعین طور پر عوام الناس 27ویں شب کو جو قدر شب قدر سمجھتے ہیں اور مانتے ہیں یہ جو ہے غلط ہے. احتمال ہے لیکن یقین نہیں. جب اللہ کے رسول کو یقین کے ساتھ نہیں معلوم تو ہمیں کہاں سے معلوم. لہذا اس غلط فہمی کو بھی دور کر لینا چاہیے. سلف صالحین شب قدر کا بڑا اہتمام فرماتے تھے، یہاں تک کہ ان راتوں میں
وہ غسل کرتے تھے، صاف ستھرے کپڑے پہنتے تھے، خوشبو لگاتے تھے اور پھر عبادت کا اہتمام کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ تنزل الملائکۃ والروح، اس رات میں فرشتوں کی آمد ہوتی ہے. اور حدیث میں آتا ہے ان الملائکہ تتعزا مما یتعزا بہ بنو آدم، کہ جن چیزوں سے بنو آدم کو، انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے، ان چیزوں سے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. لہذا اب اگر ہمارے جسم میں سے بدبو آئے گی، پسینے کی اسمیل آئے گی، تو اس سے فرشتوں کو تکلیف ہوگی. اس لیے وہ اہتمام کرتے تھے کہ ان راتوں میں غسل کر کے صاف ستھرے کپڑے پہنتے تھے، خوشبو لگاتے تھے تاکہ فرشتوں کو تکلیف نہ پہنچے. یہی تو وجہ ہے کہ حدیث پاک میں کہا گیا ہے کہ پیاز وغیرہ کھا کر منہ دھوئے بغیر مسجد میں نہ آؤ، کیونکہ پیاز کی جو بو ہوتی ہے اس سے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے. لہذا ہم ان مبارک راتوں میں زیادہ سے زیادہ عبادت کا اہتمام کریں، تلاوت کریں، نوافل پڑھیں اور دعائیں کریں، خوب جم کے دعائیں کریں، اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، دوستوں کے لیے، پوری امت کے لیے، پوری دنیا میں امت کے اوپر جو حالات ہیں وہ انتہائی پریشان کن اور تشویشناک ہیں. ان مبارک راتوں میں اگر ہم ہاتھ اٹھا کر، دو آنسو ٹپکا کر اللہ کے سامنے ہم دعا کریں گے تو اللہ تعالی ہماری ضرور سنیں گے اور ہمارے ان حالات کو اللہ تعالی بہتر بنائیں گے. سفیان سوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے شب قدر میں، ان راتوں میں جن میں شب قدر کا احتمال ہے، کثرت نوافل سے زیادہ کثرت دعا پسند ہے. نوافل بھی پڑھیں لیکن دعا کا سب سے زیادہ اہتمام کریں، کیونکہ بندہ جب اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے تو اس میں جو بندگی کا اظہار ہے، اس میں جو غلامی کا اظہار ہے، وہ دوسرے کسی عمل میں نہیں ہے. لہذا دعاؤں کا خوب اہتمام کریں. اور دعا کے سلسلے میں ایک قابل اصلاح چیز ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم لوگ جب دعائیں مانگتے ہیں تو دعا مانگنے سے پہلے درود شریف تو الحمدللہ پڑھتے ہیں، اور درود شریف پڑھنا چاہیے، لیکن درود شریف سے پہلے جو عمل ہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنا، ہم اس کا اہتمام نہیں کرتے. اصل جو طریقہ ہے دعا مانگنے کا، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی تعلیم دی ہے، وہ سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنا، اس کے بعد درود پڑھنا، اس کے بعد ہمیں اپنی دعائیں مانگنی ہیں. چنانچہ مسند احمد کے اندر اور سنن ابو داؤد کے اندر فضالہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی دعا مانگے تو سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا پڑھے، اس کے بعد درود شریف پڑھے، پھر جو چاہے اللہ سے مانگے. اور ایک شخص کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر، ابو داؤد کے اندر یہ روایت ہے کہ اس نے دعا شروع کی اور حمد و ثنا اور درود پڑھے بغیر اس نے جو ہے اپنی دعائیں شروع کر دی، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ دیکھ رہے تھے، آپ نے فرمایا عجل ہذا، اس نے جلد بازی کی، اس نے جلد بازی کی، اس کو چاہیے تھا پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے، پھر درود پڑھے، پھر جو مانگنا ہے وہ مانگے. اسی لیے بعض علماء فرماتے ہیں کہ ہماری جو دعا ہے وہ تو ہوٹل کے آرڈر کی طرح ہے. جس طرح ہم کھانے کے لیے کسی ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں
और कुर्सी पर बैठते हैं और वेटर को बुलाते हैं, फौरन हम ऑर्डर देना शुरू कर देते हैं, ये लिया वो लिया ये लिया वो लिया। इसीलिए हम इसी तरह हम जब अल्लाह के सामने हाथ उठाते हैं, अल्लाह ये दे दे, अल्लाह वो दे दे, अल्लाह ये दे दे, हालांकि ये दुआ का तरीका नहीं। पहले अल्लाह की हमद सना बयान की जाए और फिर दुआ मांगी जाए। सूरह फातिहा जिसमें अल्लाह ने हमें दुआ का तरीका सिखाया है, तो दुआ कहाँ से शुरू हो रही है? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। उससे पहले क्या है? अल्लाह की हमदो सना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान अर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन। तो पहले अल्लाह की हमद व सना बयान करनी है, उसके बाद जो है फिर दुरूद शरीफ पढ़ना है, उसके बाद हमें दुआ मांगनी है। सुनन नसाई का अंदर रिवायत है कि एक मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा कि वो दुआ के लिए बैठा, तो उसने पहले हमद व सना की अल्लाह की, फिर उसने दुरूद शरीफ पढ़ा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उदउ तुजब सल तोता, कि तुमने हमदो सना पढ़ ली, अब उसके बाद दुरूद पढ़ लिया, अब दुआ करो कबूल होगी। सल तोता, जो मांगोगे तुम्हें दिया जाएगा। लिहाजा हम लोग अपनी इस्लाह करें कि हम दुरूद शरीफ से जो दुआ शुरू करते हैं ये मसनून तरीके के खिलाफ है। हमें पहले अल्लाह की हमद सना बयान करनी है, उसके बाद दुरूद पढ़ना है, फिर दुआएं मांगनी है। ये है सुन्नत तरीका दुआ मांगने का, जिसकी तालीम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें दी है। अब हमद सना के अल्फाज बहुत है, आप सूरह फातिहा पढ़ लें, उस पर भी हमद सना है, और कम अज कम अगर आप मुख्तसर हमद सना पढ़ना चाहते हैं तो आप सिर्फ इतना ही कह दें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ भी अर्रहमान अर्रहीम अल्लाह की हमद सना है, उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़कर आप अपनी दुआएं मांगें। और इसी तरह हमें चाहिए कि हम इस्तिग़फ़ार का खास एहतिमाम करें। हमारी जितनी भी परेशानियां हैं और जितनी भी मुश्किलात हैं और जितने भी टेंशन है और जितनी भी फिक्रें हैं, अल्लाह ने सब का हल इस्तिग़फ़ार में रखा है। हदीस पाक में आता है, मुस्तदरक हाकिम के अंदर रिवायत है, मन लज़िम अल-इस्तिग़फ़ार जअल अल्लाह मिन कुल्ली ضيق मखरजा व मिन कुल्ली हम फरजा व रज़क़हु मिन हैथ ला यहतसिब। कि जो इस्तिग़फ़ार की पाबंदी करता है, इस्तिग़फ़ार का एहतिमाम करता है, अल्लाह ताला उसको तीन इनाम अता फरमाते हैं। जअलल्लाहु मिन कुल्ली ضيق मखरजा, हर तंगी से अल्लाह उसको निकाल देते हैं, यानी उसकी हर परेशानी दूर कर देते हैं। वलिकुल्ली हम्मिन फरजा, और उसका हर टेंशन अल्लाह खत्म कर देते हैं। ورزقه من حيث لا يحتسب, और अल्लाह ताला उसको इतना रिज़्क देते हैं, इतना माल देते हैं, जो उसके शानो गुमान में भी नहीं। हम अपनी तमाम परेशानियों को, जरूरतों को, मुश्किलात को गौर कर ले, इन तीन के बाहर कोई नहीं, लिहाजा हमारे तमाम मसाइल का हल वो इस्तिग़फ़ार से है। और क्यों है? इसलिए कि अल्लाह ताला तो बंदे के ऊपर बड़े रहीम है, बड़े करीम है। बंदे की हर मुश्किल हल हो, हर जरूरत पूरी हो, अल्लाह ताला यही चाहते हैं। लेकिन हमारे गुनाह जो है वो रुकावट बने हुए होते हैं, हमारे गुनाह जो है वो रहमत खुदावंदी के लिए रुकावट बन जाते हैं। जब हम इस्तिग़फ़ार करेंगे, तौबा करेंगे और हमारे गुनाह ये माफ होंगे, रास्ते का ये रोड़ा हटेगा, रुकावट खत्म होगी, तो रहमत खुदावंदी हमारी तरफ मुतवज्जे होगी और हमारे सारे मसाइल हल हो जाएंगे और हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। इसीलिए इसी तरह एक हदीस पाक में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुशखबरी हो उस शख्स के लिए जिसके नामे आमाल में कसीर मकदार में इस्तिग़फ़ार पाया जाए।
لہذا کثرت سے استغفار کریں تاکہ ہمارے دین کے، دنیا کے، آخرت کے تمام مسائل حل ہو جائیں. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.